بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تفي مدين كيس اسبزم كي همراه هم آب خدمت مي حاضر هن. آج اسم ملاقات مي همارسات تشريف فرماه محترم مهمان جناب شيخ عمر علي ثقافي صاحب جو کہ معروف علمی شخصیت ہیں مزید یہ کہ ان کا تعلق ہندوستان سے ہے کہ جہاں اندرون ملک نیز یہ کہ بیرون ان کی قابل ذکر اور قدر علمي و دعوتی خدمات از كيس إيه ملاقات بها مبني محترم مهمان كاستقبال كا كريم. السلام عليكم شيخ. وعليكم <تصفح> السلام ورحمه الله وبركاته. هماني بروجرام مي اب تشريف لاي. جوكي هماني لي يقينا انتهاي باعثه مسرات لهذا. جزاكم الله خيرا. الحمد لله امين. الله يبارك فيكم. امين يا ربي. محترم ناظرين جهاتك تعلقي از كيس ملاقات بموزوع غفتاغوكا. تو حقیقت یہ ہے کہ دعوت اسلام کے سلسلے میں اور اللہ کا یہ پیغام برحق اللہ کے بندوں تک دنیا انسانیت تک پہنچانے کے معاملے میں جدید دور کی یہ جو جدید سائنسی ایجادات ہیں تو ان چیزوں سے جدید ایجادات سے کس طرح استفادہ کیا جانا چاہیے دعوت دین کے معاملے میں یہ ہے آج کا ہمارا موضوع گفتگو تو آئیے اس سلسلے میں مہمان کی زبانی رہنمائی حاصل کی جائے محترم سب سے پہلے تو ہماری یہ خواہش ہوگی کہ آپ سے ہم یہ جان سکیں کہ یہ جو جدید دور کی جدید سائنسی ایجادات ہیں تو بہت سے لوگ اس بارے میں بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے اور ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ بس یہ ایک منفی معاملہ ہے جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ تو سلاح ذو حدین کہ اگر کوئی چاہے تو مثبت پہلو میں اور مفید راستے میں استعمال کرے اور اگر کوئی چاہے تو منفی اور غلط راستے میں استعمال کریں تو اس بارے میں آپ کیا فرمائیں گے

مومنین کون ہے ان لوگ تمام اقوال تمام ایجادات اور تمام نیا پیداوار سب ان لوگ فالو کرنے والے ہیں لیکن سب اپنانے والے نہیں اس میں جو مفید اور احسن ہے جی. وہ قبول کرنے والے ہیں یعنی وہ سنتے ہیں سب کچھ جی. لیکن اپناتے ہیں صرف اسی چیز کو جو کہ اس میں سے مناسب ہے اور بہتر ہے جی تو so حقیقت پھر یہی سمجھ میں آئی کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف منفی ہی پہلو ہے اس میں تو یہ معاملہ تو آپ دیکھ لیجئے کہ خود انسان کا جو اپنا وجود ہے اس کا سراپا انسان کی زبان انسان کی آنکھ ہاتھ پاؤں اور انسان کی عقل یہ تو تمام چیزیں انسان اگر درست استعمال کرے گا تو بہت اچھی بات ہے اور اگر غلط استعمال کرے گا تو یہ چیز اس کے لیے تباہی کا سبب بنے گی تو اسی طرح یہ ایجادات ہیں کہ انہیں مطلقا برا اور ممنوع قرار نہیں دیا جا سکتا تو اس حوالے سے مزید اگر ہم آپ سے یہ سننا چاہیں کہ کیوں خیر امت اخرجت لنس تم بہترین امت ہو تمہیں پیدا کیا گیا ہے ظاہر کیا گیا ہے تمام دنیا کی قیادت کے لیے تو اس حوالے سے نئی ایجادات کے بارے میں کچھ فرمائیے گا جی ہم ہمارا دین دین اسلام وہ کسی ایک قوم کے لیے نہیں جی. ایک گاؤں کے لیے نہیں ایک سٹیٹ کے لیے نہیں پمار صلی اللہ کا اللہ جی دنیا کے تمام افراد کے لیے قیامت دن تک صحیح اسی لیے جہاں جو لوگ رہتے ہیں ان لوگ کی طرف سب اسلام کا حقیقی پیغام پہن جانا ہماری ذمہ داری ہے جی تم خیر امت نخرجت للناس لوگوں کے لئے مبعوث کیا ہوا خیر الاما ہے آپ لوگ یہ فرما کہ اللہ تعالیٰ اس کا وجہ بتا رہے جی مرون بالمعروف و تنہون عن المنکر تمہاری ذمہ داری یہ ہے امرم عن المنکر ادھر جی اللہ تعالیٰ کوئی قید لگایا نہیں فلاں جگہ میں یا فلاں قوم سے

وإلى مدين اخاهم شعيبا انا ارسلنا نوحا الى قومي كما <applause> نوح عليه السلام کو بھیجا ان کی قوم کی جانب عاد کی جانب بھیجا ہم هود عليه السلام کو مدين کی جانب ہم نے بھیجا شعيب عليه السلام کو سمود کی جانب ہم نے بھیجا صالح عليه السلام کو یعنی يعني گزشتہ انبیاء کرام عليهم السلام میں سے ہر نبی کی بعثت قومتك قوم تک محدود تھی جبك رسول اللَّهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وسلم کو جس دین اور جس شریعت سے نوازا گیا یہ زمان و مکان کی تحدید سے بالاتر ہے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ تمام دنیا والوں کے لیے ہم نے آپ کو رحمت بنا کر بھیجا تو اس وجہ سے یہ بات ضروری ہے کہ جو بھی چیز شرعی حدود کے اندر رہتے ہوئے اس سلسلے میں مفید محسوس ہو تو اسے اپنایا جانا چاہیے کیونکہ اسلام ہمیشہ کے لیے سبھی تک پہنچانا ہے اور اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں قرآن کریم میں کہ ادعو الہ سبیل ربکا بالحکمہ اپنے رب کہ راستے کی طرف ایپ دعوت دیجئے حکمت کے ساتھ تو کیا حکمت کا یہ تقاضا ہے کہ ہر وہ چیز جو مفید ہو اس سلسلے میں تو اس سے چشم پوشی برتی جائے بس پرانے طریقے پر ہی رہیں یا حکمت کا کیا تقاضا ہے حکمت سے مطلب یہ ہے یعنی مؤثرانہ انداز جو بھی ہو صحیح لوگوں کی طرف ہمارے پیغام پہنچانے کے لیے مؤثرانہ واسطہ جو بھی ہو وہ اسلام کے اصول و قواعد کے مطابق ہو تو وہ سب ہم یوز کرنا ہی چاہیے جی اس لیے کہ ادعو الہ سبیل ربی کا فیل عمر ہے فیل جی عمر تو وجوبیت کے لیے ہے جی حکم دیا گیا حکم دیا گیا ہے اور اسی طرح ہمارا اسلام میں ایک مسلم اور معترف قائدہ ہے ما لا يتم الواجب اللہ فهو واجب جی طب تب تبلیغ پروپکیشن ہر امت کی طرف پہنچانے کے لیے آج کے لیے سائنس کی نئی ایجادات یوز کرنا تو ضروری ہے ورنہ جی ہمارے واجب ادا کرنا ہم کو نہیں سکتا وما لا يتم بھی فهو واجب جی ایک اہم ضروری واجب ادا کرنے کے لیے جو وسائل اپنانا ضروری ہے وہ بھی واجب ہو جاتا جی یہ ہمارے قاعدہ ہے مرترف ہے جی اصول فقہ ہے فقہی اصول الفقہ کا اہم قاعدہ ہے جی کہ واجب پر عمل کے لیے جو وسیلہ اختیار کیا جانا ضروری ہو تو وہ وسیلہ اختیار کرنا بھی واجب ہو جائے گا جس طرح خود وہ کام واجب ہے تو وہ وسیلہ بھی واجب, واجب ہے تو آج کے دور میں وسیع پیمانے پر عالمی پیمانے پر چونکہ دعوت کا کام نئی ایجادات کو اپنائے بغیر ممکن نہیں ہے لہذا اس واجب کی ادائیگی کے لیے اس وسیلے کو اختیار کرنا بھی گویا واجب ہی قرار پائے گا <تصفح> ہاں البتہ شرط وہی ہے کہ شرعی حدود سے متصادم نہ ہو دین دین کی بنیادی تعلیمات کی اس میں کوئی مخالفت نہ ہو تو ایسے جو وسائل ہیں انہیں اختیار کیا جانا چاہیے ضرور اس مبارک مقصد کے لیے تو اس سلسلے میں جو نئی ایجادات ہیں مثلا ایک چیز ہم دیکھتے ہیں کہ نئے نئے ٹی وی چینلز ہیں تو کوئی ایسا ٹی وی چینل ہونا چاہیے کہ جس میں دینی پروگرام ہوں تو ٹی وی چینل کی اہمیت کیوں ہے کیا وجہ ہے اگر کوئی کہے کہ یہ تو بیکار بات ہے کہ ٹی وی چینل کی کیا اہمیت ہے جی اس تو اس بارے میں آپ کیا فرمائیں گے جی جی ٹی جی. وی جی، جی. چینل جی. میں بہت میزات اور خصوصیات ہے جی یعنی جی. مطلب دعوت کرنے کے لیے بہت وسائل تو ہے تقریر ایک وسیلہ ہے جی کتاب ایک وسیلہ ہے مقال اور ایک وسیلہ ہے کیسٹ ہے سیڈی ہے؟, ہے سی ڈی ہے اس طرح مختلف وسائل ہے جی لیکن اس میں سب کچھ حد ہے حدود ہے بالکل یعنی مطلب وہ ہر لوگوں کی طرف پہنچ جانا ہر گر پہ پہنچ جانا اور ہمیں ماننے والے اور مخالفین ہر لوگوں کے کان کی طرف پہنچانے نہیں سکتا ہے جی وہ ممکن, ممکن نہیں ممکن نہیں بالکل ممکن جی نہیں صحیح یہ چینل ایسا نہیں آج جو ہے وہ جزو اللہ یا تجزو بن گیا ہے یعنی مطلب کا زندگی کا ہر گھر میں یعنی مطلب یہ مطبخ کیا بولا جاتا ہے کچن میں بھی ہے اسی لیے چاہے عورتیں ہیں بچے ہیں سب لوگ یہ فالو کرنے والے بیڈ روم میں ہیں میں موبائل میں, موبائل میں بھی جی جی جی, جی صح ہمیشہ صح انسان کے ساتھ وہ رفیق الدرب بن گیا جی ہے ہاں دنیا کے ہر, کونے, ہر, میں ہر ہے کونے میں ہر کونے میں, میں ہے اسی ہے لیے ہم کو ہر لوگوں کی طرف دعوت پہنچانے کے لیے سب سے سہولت والا راستہ یہی جی ہے جی اسی جی لیے چینل بالکل یہ انکار کرنا رفض کرنا جی وہ صحیح جی نہیں جی ہے جی تو اگر کسی کے پاس گنجائش ہو تو قانونی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے وہ مستقل کوئی ایسا سیٹلائٹ چینل اگر قائم کرتا ہے کہ جس کا مقصد دعوت دین ہو تو بہت اچھی بات ہے ورنہ یہ کہ اگر ایسی کوئی ہماری آپ کی گنجائش نہیں ہے تو اگر دوسرا کوئی چینل ہے کہ جس میں یہ کام انجام دیا جا رہا ہو اور ہمیں یا کسی بھی داعی انسان کو اگر کبھی دعوت دی گئی ہوں کہ ہمارے پروگرام میں آپ شرکت کیجئے کچھ قال اللہ قال الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اور اچھی باتیں اچھی نصیحتیں آپ پیش کیجئے تو یہاں گویا کہ اخلاص کا تقاضا یہ ہے کہ انسان انکار نہ کرے جہاں تک ممکن ہو اس میں شرکت کی جائے اور اس نئی ایجاد سے استفادہ کیا جائے دعوت حق پہنچانے آجانا. کے سلسلے میں تو اگر آ, یوں کہا جائے کہ یہ پرانے وقتوں میں تو کوئی ٹی وی چینل نہیں تھا ابھی ٹی وی اس وقت بھی تو اس زمانے میں بھی لوگوں نے بہت اچھی طرح دعوت کا فریضہ انجام دیا تو اب کیوں ضروری ہو گیا اس میں شرکت کرنا لہذا ہم شرکت نہیں کریں گے تو اس سے تو بڑا خطرہ پیدا ہو جائے گا اگر ہم نے یہ میدان چھوڑ دیا اسلام. تو یہ میدان تو پھر اس سے کون فائدہ اٹھائے گا جی جی جی. اہل باطل پھر کیا ہم رہ جائیں گے تو گناہگار تو ہوں گے ہم نے اگر اس میدان کو خالی چھوڑ دیا گزشتہ وقتوں میں تو یہ میدان اس کا وجود ہی نہیں تھا جی جی. آج اگر اس کا وجود ہے ہم نے اسے خالی چھوڑ دیا تو جو اہل باطل ہیں وہ آ کر دین کی غلط تشریح پیش کریں گے تو پھر پکڑ ہوگی جی جی جی. تو فی الحال ایک وقفہ لیتے ہیں ناظرین فی الحال لیتے ہیں ایک مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا محترم ناظرین وقفے کے بعد ہم حاضر خدمت ہیں تو آئیے سلسلے گفتگو کو آگے بڑھایا جائے اپنے محترم مہمان کی زبانی شیخ وقفے سے قبل آپ نے یہ گفتگو فرمائی کہ جدید دور کی جدید ایجادات اور دعوت دین کے سلسلے میں ان جدید ایجادات سے استفادے کی ضرورت و اہمیت تو ایک چیز آپ نے بیان فرمائی کہ آج کل جو سیٹلائٹ چینل ہیں ان کو اس سلسلے میں استعمال کیا جانا اور ان سے فائدہ اٹھانا دعوت دین کے معاملے میں یہ انتہائی ضروری ہے اور اس کے بعد اب ہم یہ چاہیں گے آپ کی زبانی رہنمائی حاصل ہم کر سکیں ایک نئی ایجاد ہے جس کا نام ہے انٹرنیٹ تو ظاہر ہے کہ ہر چیز کے فوائد بھی ہیں نقصانات بھی ہیں یہ تو استعمال کرنے والے کی سوچ اور اس کی مرضی اس کی خواہش اور اس کا انداز فکر کہ وہ متقی پرہزگار انسان ہے یا گمراہ انسان ہے تو یہ الگ معاملہ ہے تو ہم تو متقی انسان کے بارے میں ہی گفتگو کر رہے ہیں کہ جو اللہ کے دین کی دعوت کا فریضہ انجام دیتا ہو تو انٹرنیٹ کی اہمیت اور اس کے فوائد اس سے کس طرح ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں دعوت دین کے سلسلے میں فرمائیے گا جی. آپ فرمائے نے نیٹ میں جی. یہ یوز کرنے والوں میں مس یوز کرنے والے بھی ہے اور اچھا فائدہ اٹھانے والے بھی ہے جی وہ ہر چیز میں ایسا ہی صحیح ہے نا جی بالکل. جیسے چاکو اور جیسے جی. زہر وہ سب قتل دوا نفس دوا, دوا جی ہاں بلکہ کھانا کھانا آدمی کھاتا ہے اس میں لذت بھی ہے اس میں انرجی بھی ہے طاقت بھی ہے ضرورت ہے زندگی جی جی. لیکن زیادہ کھائے گا وہ بھی مزیر نقصان رہے، نقصان دلانے والا ہے جی اسی طرح ہر چیز کے بارے میں غور کیے تو دونوں جانب ہوتا ہے بالکل جی لیکن, جی لیکن جی اول لی الباب کا علامت اللہ تعالیٰ فرمایا جی جی اس میں سے احسن اچھا سے پیروی کرنے والے اور اس سے فولو کرنے والے جی الحکمت ضالت المؤمن الحکمت ضالت المؤمن جی کہ اچھی چیز جو ہے وہ جہاں بھی ہو وہ اصل میں مؤمن کی میراث ہے میراث ہے مؤمن کو چاہیے کہ اسے اپنا لے جہاں بھی نظر آئے جی وہ دوننا اور وہ حاصل کرنا جی چاہیے اور اسے فائدہ اٹھانا فائدہ جی اٹھانا ہے تو انٹرنیٹ جو ہے اسے کیوں استعمال کیا جانا چاہیے دعوت دین کے سلسلے میں اس لئے کہ اس میں بہت فوائد ب جی مثلا مطلب ہم کو بہت سارے لوگوں سے ملینز لوگوں سے اکیس جی سیکنڈ میں یا ایک لحظہ میں ہمارے پیغام ہر لوگوں کی طرف پہنچا جا سکتا ہے جی اور ایک خصوصیت یہ ہے یہ تو ون وے نہیں ہوتا ہے جی دونوں طرف سے تبادل را رایا آپس میں تبادلہ کر سکتا ہے اور چاہے معطرفین ہو چاہے مخالفین ہو سب کو اپنے رایا پیش کر جی سکتا ہے اور اسی طور اس کا جی خرتابی بہت کم ہے بہت کم اوقات میں یہ سب اگر اس گفتگو کو ہم یوں اپ سے سننا چاہیں اه. کہ جو داعی ہے۔ اه اه. ظاہر ہے کہ دلیل کے بغیر تو وہ گفتگو کرے گا نہیں انا. اسے دلیل درکار ہے کتاب اللہ سے اور سنت و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتاب سنت قران و حدیث اور یہ کہ اقوال العلماء جی جی ہاں تو اسے ہر وقت ضرورت ہے مرجع کی ریفرنسز اور کتابیں تو کیا وہ اتنی کتابیں اٹھائے پھرے گا یا اپنے گھر میں کتنی کتابیں رکھے گا آج کل تو انسان کو بھی گھر مشکل سے ملتا ہے کتابیں کہاں رکھے گا جی صحیح بات تو انٹرنیٹ کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ یہ فائدہ جی جی. کیسے ہے یہ فائدہ ضرور بے شک یہ بہت بڑا فائدہ ہے جی اب جیسے بولا ایک آدمی کے ہاتھ میں یا اپنے گھر میں جو مکتبہ جتنے ہی بڑا ہو لیکن جو کتاب ہم کو ضرور ہے سب اس میں جمع کرنا بالکل نہیں سکتا ہے جی یہ نیٹ کے واسطہ سے ہم کو جو بھی رفرنس چاہیے وہ ہم کو ہمارے سامنے شیشہ پہ سکرین پہ حاضری کر کے ہم کو اس کو مراجعہ کر سکتا ہے مطالعہ کر سکتا ہے لیکن ادرس ایک ہم پوائنٹ ہم سوچنا چاہیے جو بھی اس میں ہم دیکھتا ہے وہ سب اسی طور قبول کرنا نہیں ہم کو پہلے بتائے شرح کے اصول و قواعد ہے جی اس کے مطابق یہ سب موافق ہو تو ہم کو اپنا سکتا ہے ورنہ اس سے کمبیر, کمبیر کرنا چاہیے جی, جی یا کوئی مخصوص کتاب جس کے بارے میں ہمیں پیشگی علم ہے جی کہ یہ کتاب درست ہے قابل اعتبار ہے جی تو ہم وہ کتاب اس میں سرچ کریں گے فوراں ہمارے سامنے کھل جائے گی جی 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 اور ہم اسے وہاں پڑھ بھی سکتے اور اگر ہماری مرضی ہو تو ہم اسے ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس محفوظ بھی کر سکتے ہیں جی جی تو یوں کتابیں اور مراجع تو انہیں کھولنا پڑھنا اور حسب ضرورت انہیں اپنے پاس سیو بھی کیا جا سکتا ہے پھر مختلف موضوعات پر مختلف زبانوں میں کہ اردو ہے عربی ہے فارسی ہے انگلش ہے دنیا بھر کی زبانیں جی جی اور یہ کہ یہ قرآن یہ تفاصیر یہ حدیث کی کتابیں اور یہ حدیث کی شروحات اور فقہ کی کتابیں جی. ہر قسم کی کتابیں تو ظاہر ہے کہ آ, اتنی کتابیں کہ ایک بہت بڑی عمارت چاہیے جنہیں جی. رکھنے کے لیے جی جی. تو اتنی بڑی مقدار میں کتابیں وہ آپ ایک یو ایس بی میں رکھ سکتے احساس. ہیں صحیح. یا انٹرنیٹ پر آپ پڑھ سکتے ہیں وہاں سے ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہیں تو گویا دعوت دین کے سلسلے میں انٹرنیٹ سے استفادے کی ایک شکل اور اس کی افادیت کا ایک منظر یہ ہے کہ داعی انسان کو ہمیشہ کتابوں کی بڑی ضرورت درپیش رہتی ہے تو اپنے ساتھ ساتھ کتابیں رکھنے کی بجائے نیٹ میں ہر قسم کی تمام دینی کتابیں موجود ہیں تو یہ بہت بڑا ایک مثبت پہلو ہے ایک فائدہ ہے یہ بات ہو گئی نمبر ایک اگر ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں کہ آپ کسی جگہ حلقے میں درس دیتے ہیں مجلس میں اپنے گھر کے کسی کمرے میں یا مسجد کے کسی کونے میں ایک شہر میں ایک محلے میں ایک مسجد ہے وہاں کچھ لوگ آتے ہیں آپ کا درس سنتے ہیں دس آدمی سو آدمی پانچ سو آدمی تو انٹرنیٹ کی اس بارے میں کیا صورتحال ہے جی وہ کسی خاص معدود تعداد میں منحصر نہیں ہے محدود نہیں جی ہے جی مثال طور پر اگرچہ میرا درسگاہ میں تین اسٹوڈنٹس ہو لیکن یہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے ملینس لوگوں کو یہ دیکھ سکتا ہے فائدہ اٹھا سکتا ہے جی اور ایک اہم فائدہ یہ ہے اگر کچھ ڈوٹ ہوا کسی کتاب ہم ڈاؤن لوڈ, لوڈ کر کے مطالعہ کر رہا تھا تب کسی ایک عبارت یا کسی معاملہ میں ہم کو ڈاؤٹ ہوا ہے جی تب ہم کو عالمی پیمانہ پہ جتنے علماء لوگ ہیں ان لوگ سے رابطہ کر کے اس کا حل نکال کر سکتا ہے صحیح جیسے میں پرسوں ایک کتاب مطالعہ کر رہا تھا بخاری شریف میں ایک حدیث سامنے آ گیا ہے الانبیاء اخوت لعلات جی اخوت لعلات لعلات کا معنی کیا ہے تو فوراََ سرچ کیا ہے تو ماشاءاللہ اللہ بہت الامعلو کی تشریح ملا ہے لعلات کا معنی امہۃ اللی اب جی اس کے لیے محات اللہ علات کہا جاتا ہے جیسے بھائی بہن ہوتا جی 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 بس ایک مثال ہے اس طرح جی ہم کو چھوٹا ہو یا بڑا ہو کوئی اشکال ہو تو وہ حل کرنے کے لیے بہت تیزی طریقہ یہ نیٹ کے ذریعے سے کر سکتا صحیح ہے صحیح تو یوں اگر کوئی انسان اپنے گھر میں یا اپنی اور کسی جگہ میں یا مسجد میں بیٹھ کر دعوت دین کا فریضہ سر انجام دیتا ہو تو وہاں جو اس سے فائدہ اٹھانے والے لوگ ہیں وہ بہت محدود اور جی. گنے چنے ہوں گے جی. جبکہ اگر انٹرنیٹ کو استعمال کیا جائے گا اس معاملے میں تو یہ فائدہ لامحدود لا محدود. ہو سکتا ہے اور یہ کہ بہت بڑی تعداد میں کہ اس میں قریب اور دور کا فرق بھی مٹ جائے گا جی. اور بالخصوص اس قسم کے لوگ جو کہ دنیا میں دور دراز کے جو علاقے ہیں جو دنیا سے کٹے ہوئے ہیں الگ تھلگ ہیں جی. وہ مسلم ہوں تو انہیں بھی اپنے دین کے بارے میں رہنمائی کی ضرورت ہے اور اگر غیر مسلم ہوں تو ان تک بھی دعوت حق پہنچانا جو ہے یہ ایک فریضہ ہے تو یوں جو ہے ایک یہ بہت بڑا فائدہ ہے انٹرنیٹ کے استعمال میں دعوت دین کے سلسلے میں کہ لامحدود لوگوں تک یوں اللہ کا پیغام پہنچایا جا سکتا ہے جبکہ دوسرے طریقے اگر اختیار کیے جائیں تو وہ محدود, محدود ہیں اور مقید ہیں ایک حد اور قید کے اندر ہیں اگر ہم مزید آپ کی زبانی یہ جاننا چاہیں کہ ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ معاشرے میں جو مہذب قسم کے لوگ ہوتے ہیں تو ان کا اپنے معاشرے میں ایک اثر ہوا کرتا ہے لوگ ان انہیں اپنے لیے مثال سمجھتے ہیں اگر وہ کچھ کہتے ہیں تو ان کی بات کو سنا جاتا ہے قبول کیا جاتا ہے یعنی معاشرے میں اگر کوئی ایک صاحب حیثیت انسان اس نے آپ کی بات مان لی تو اس کی وجہ سے پورا محلہ شاید وہ راہ راست پر آ جائے گا تو انٹرنیٹ جو ہے وہ صرف وہی لوگ اکثر استعمال کرتے ہیں جو مہذب لکھے پڑے لوگ ہیں تو عام آدمی جو لکھا پڑھا نہیں وہ تو استعمال بھی نہیں کرتا کہ وہ تو کمپیوٹر کو آپریٹ کرنا بھی نہیں جانتا جی جی. تو جب متعلم اور جو مسقف قسم کے لوگ ہیں مہذب قسم کے ایجوکیٹڈ جی. وہ آپ کی بات سنیں گے انٹرنیٹ پر جی جی. تو ایک ایک آدمی کی وجہ سے شاید سو سو دیگر افراد بھی سیدھے راستے پر آئیں گے جی جی. تو ایک یہ فائدہ بھی ہے جی جی. صحیح بات دی. کیا خیال ہے آپ کا اس بارے میں جی صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ علیہ وسلم نے علیہ وسلم. فرمایا نا. من من جی. خیر و اجر من عمل بھی. جی. اگر ہم نے گیڈنس دیا ہے کسی خیر کرنے کے لیے ہم دال ہو گیا ہے دلالت کی اشارہ کیا جی. اس کے مطابق جتنے لوگ عمل کرتے ہیں اس کا سب ثواب من دونگس من نجر ہی شئی صحیح وہ عمل کرنے والوں کا ثواب سے کچھ کم نہ ہونے کے بغیر جی جو اس کا گیڈنس دے دیا ہے ان کو مل جائے گا صحیح جی آپ دیکھ غور کیجئے ہم انٹرنیٹ کے ذریعے سے یا چینل کے ذریعے سے ایک پیغام جتنے لوگ کی طور پہنچ جاتے ہیں ان لوگ میں سے جو حق قبول کرتے ہیں اس کے مطابق عمل کرتے ہیں تب بے شمار ثواب اور عجر ہم کو مل جائے گا جی ایک درسگاہ میں یا محلہ کے ایک تقریر میں تو اتنا بالکل نہیں ہوگا ہے جی اور آپ دیکھئے عہد رسالت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مبارک زمانہ تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت حق سے متاثر ہو کر اگر کوئی ایسا شخص مسلمان ہو جاتا کہ جو اپنی قوم کا اپنے قبیلے کا سربراہ ہے تو اس کی وجہ سے پورا قبیلہ بعض اوقات مسلمان ہو جائے ہاں کرتا تھا تو یوں انٹرنیٹ استعمال کرنے والے لوگ تو وہی ہیں جو کہ لکھے پڑھے ہیں اور اپنے اپنے معاشرے میں ان کا اثر ہوتا ہے تو یوں ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جب وہ آپ کی بات سے متاثر ہوں گے تو ان کے ذریعے بہت بڑی تعداد میں دوسرے لوگ بھی متاثر ہوں گے جی جی. اور اس کے علاوہ کوئی فائدہ فرمائیے گا جی جی دیکھیے ایک جگہ میں ہم یہ درس دینے کے لیے یا جو ہے لیکچرنگ کرنے کے لیے بہت قیود اور شروط ہوتا ہے یعنی جی شہادہ چاہیے دفتر ہونا چاہیے فلان جامعہ سے فارغ ہونا چاہیے اس طرح بہت شروط اور قیود ہوتا ہے جی نیٹ کے ذریعے سے ہمارے تبلیغ کا کام کرنے کے لیے ایسا بالکل کوئی قید اور شرط نہیں کوئی ڈگری نہیں چاہیے کوئی ڈگری نہیں چاہیے اپنے دل میں جو علم ہے معلومات ہے دوسروں کی طرف آسانی سے پہن جا سکتا ہے جی یہ اور بات ہے کہ اپنی ذمہ داری ہے کہ انسان ہمیشہ جی درست بات کہے جی جی پہلے خود خوب تحقیق کر لے جی جی سیکھ لے اور اس کے بعد یہ کہ درست بات آگے پہنچائے لیکن باقاعدہ قانونی طور پر اس کے لیے کوئی ڈگری جو ہے وہ مطلوب نہیں مطلوب ہے. نہیں جی. تو ایک یہ بھی فائدہ, ہے, اس بھی کا فائدہ کہ ہے کہ بغیر کسی ڈگری کے آپ یہ فریضہ انجام دے سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جس کی طرف آپ نے ابتدا میں اشارہ کیا کہ اگر آپ کتاب لکھتے ہیں جی. اخبار میں کوئی مضمون لکھتے ہیں تو یہ تو ون معاملہ جی جی ہے جبکہ انٹرنیٹ پر کیا معاملہ ہے وہ تو ون نہیں ہے نا جی وہ دونوں طرف سے جو اپنا رایا پیش کر سکتا ہے اشکال پوچھ سکتا ہے،, پوچھ سکتا ہے جی اور ساتھ ساتھ اس میں کچھ جاذبیت بھی اٹریکشن جی یعنی مطلب آج کل کے نیو جنریشن جو ہے ان لوگ کتاب اور اس طرح پرانا وسائل سے تعلق رہنا بہت کم ہے ہمیشہ نیٹ میں ہے چینل میں سا نئی ایجادات سے تعلق رکھنے والے اور اس کی طرف مائل ہے ان لوگ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور جتنے سابق جی نمبیا کے رام اپنے امت میں دعوت کا کام کرتے وقت جی اپنے امت کی جاذبیت اٹریکشن کے مطابق کرتے تھے بالکل جی, جی جیسے مثال صحیح ابھی جو ایک وقفہ لیتے ہیں جی جی ناظرین لیتے ہیں فی الحال مختصر سا وقفہ ہمارے ساتھی رہی. محترم ناظرین وقفے کے بعد ہم حاضر خدمت ہیں آئیے سلسلہ گفتگو کو اب پائے تکمیل تک پہنچایا جائے اپنے مہمان کی زبانی شیخ وقفے سے قبل گفتگو یہ چل رہی تھی کہ اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کا یہ مقدس ترین فریضہ اس سلسلے میں دور جدید کی جدید سائنسی ایجادات سے استفادہ کرنے کی ضرورت و اہمیت انٹرنیٹ کے بارے میں آپ نے بہت سے فوائد کا تذکرہ کیا اس فریضے کی انجام دہی کے معاملے میں تو مزید اس سلسلے میں ہم چاہیں گے کہ آپ کچھ رہنمائی فرمائیے کیا فائدے ہیں انٹرنیٹ کے اور فائدہ یہ ہے ہم کو باقی جتنے وسائل یوز کرنا ہے اس کو بہت ٹائم لگتا ہے جی چاہے تقریر ہو کتاب کی تصنیف ہو یا دوسرا کوئی وسائل ہو لیکن یہ جی بس ایک بٹن دبانا کافی ہے لوگوں کی طرف ایک لحظہ سے پہنچ سکتا ہے جی سہولت ہے اس میں صحیح اور اسی طرح میں پہلے بتایا جاذبیت اور خرچہ بہت کم ہو جاتا ہے جی اور باقی جتنے وسائل ہے کتاب خرچہ کم ہے یعنی مثلا اگر فرض کیجئے کہ آپ نے کتاب لکھی پانچ سو صفحے کی جی اگر کم از کم آپ یہ سوچیں گے دس ہزار کاپی تو ہونی چاہیے جی صحیح بات ہے تو پھر آپ کو اپنی جیب دیکھنی پڑے گی جی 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 کیا کریں گے یا کسی دوسرے سے ریکویسٹ کی جائے گی تو وہ بھی اچھی بات نہیں, اچھی بات نہیں ہے بات نہیں لوگوں کو پریشان کرنا کہ انسان خود دین کا جو کام کر سکتا ہے وہ کرے دوسروں کو کیوں پریشان کرے لیکن کتاب آپ نے لکھی وہ بہت اچھی ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ دنیا تک پہنچے مسلمان اس سے فائدہ اٹھائیں اور میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بن سکیں تو اسی طرح کتاب ہو یا کوئی بھی چیز ہو کوئی پمفلٹ ہے آپ چاہتے ہیں کہ یہ علم جو ہے عام ہونا چاہیے لیکن اس کے لیے ضروری نہیں کہ ہر انسان کی جیب اجازت دیتی ہو جبکہ یہ جو نیٹ کا معاملہ ہے تو اس میں تو کوئی خرچہ ہی نہیں ہے یہ تو مفت میں ہے تو ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہو گیا اور اس کے علاوہ کوئی فائدہ جی یہ جو ہے عالمی پیمانہ پہ ہم کو استعمال کر سکتا ہے جی باقی جو بھی وسائل ہو اس طرح نہیں ہے اس لیے کہ جیسے ایک کتاب لکھتے وقت وہ کتاب جس کے ہاتھ میں پہنچتے ہیں ان لوگ کو بس فائدہ اٹھا سکتا ہے اور جس زبان میں ہے وہ زبان والوں کو فائدہ اٹھا سکتا ہے جی. یہ جو ایسا نہیں ہمارے دعوت کی ذمہ داری جو ہے قم فانذر ہر لوگوں کی طرف پہنچ جانا ہے جی انذار کرو دعوت تبلیغی دین کا کام کرو در مفعول محضوف ہے جی وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنِ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغُ وَمَن بلغ جی تب جی عالمی طور پر جتنے افراد ہیں سب ہمارے دعوت کا ذمہ داری میں شامل ہے جی لوگ کی طرف ہم یہ پہنچانا چاہیے دیکھیں انبیاء کرام ان لوگ اپنے زمانہ میں امت میں دعوت کا کام کرتے وقت اس زمانہ کے جو نیا ایجادات اور جو فیمس وسائل ہے جی وہ ان لوگ یوز کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بازاروں میں تشریف لے جائے کرتے تھے جی سوکھے سو اکاؤ جی ہاں جب معلوم ہوا کہ فلاں میلہ فلاں بازار عکاو مشہور تھا اس زمانے میں جی تو سال میں ایک بار وہ میلہ منعقد ہوتا تھا وہ بازار وہاں خرید و فروخت وہاں شعر و شاعری بڑے بڑے خطبہ شعراء ادباء فصیح و بلیغ قسم کے لوگ اپنا کلام پیش کیا کرتے دور دراز سے لوگ آتے ان کا کلام سننے کے لیے پھر یہ کہ تجارت کے معاملات بھی وہاں ہوا کرتے تھے خرید و فروخت تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بازار میں تشریف لے جائے کرتے تھے کہ کوئی یہ نہ سوچے کہ دعوت کا کام تو بس صرف مسجد میں کیا جائے گا بازار میں جہاں کھیل تماشے کا سامان ہے وہاں کیا کام ہے دعوت دین کا اور دین کی بات کرنے کا لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے احتمام سے وہاں تشریف لے جایا کرتے تھے جی اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے شاگرد صحابت کرام کو جی مختلف بلدان میں مختلف جگہوں میں بیجت تبلیغ کا کام کے لیے جی صحیح دیکھیے ہمارے عمارات میں یا ہندوستان میں پاکستان میں جتنے ملک ہیں جی وہاں سب اسلام کی روشنی الحمدللہ تشریف لائے جی اس کا سب پیچھے اکثر صحابت کرام ہے ہر صحابت کرام کے بعد تابعین تابع تابعین وہ لوگ سب اپنے گاؤں گھر اہل عیال چھوڑ کے ان لوگ دین کی تبلیغ کے لیے روانہ دور کی دور دراز ہے کے علاقوں تک پہنچے جی اور بڑی انہوں نے قربانیاں دیں اور بڑی صعوبتیں اور مشقتیں جی برداشت کی بھی اس بھی پتا چلا یہ عالمی طور پر کرنے والے کے جی ہاں تو اب تو انٹرنیٹ کے ذریعے بڑی سہولت جی ہے آپ نے مثال دی کتاب کے بارے میں کہ کتاب اگر شائع کی جائے گی تو اس کی طباعت میں بہت خرچہ چاہیے پیسہ چاہیے تو ضروری تو نہیں ہے کہ ہر ایک کے پاس پیسہ بھی ہو آ, اب اگر کتاب چپ گئی ایک آدمی ہے دوسرے ملک میں اور کسی طرح اسے اس کتاب کے بارے میں معلوم ہوا اور اس نے آپ کو آ, پیغام بھیجوایا کہ آپ یہ کتاب کسی طرح میری طرف بھیجوا دیجئے اب آپ سوچیں گے کوئی جانے والا مل جائے جی یا پوسٹ کے ذریعے تو معلوم نہیں شاید ایک مہینہ لگ جائے گا راستے میں لیکن اگر نیٹ پر آپ اپنی وہ کتاب اپلوڈ کر دیں گے یا وہی باتیں آپ نیٹ پر جو ہے لائیو دنیا کو بتائیں یا ریکارڈ کر کے اپلوڈ کر دیں تو جو کام مہینوں کا ہے یا ہفتوں کا ہے تو وہ کام سیکنڈوں میں ہو ہے جی تو یہ بھی ایک بہت بڑا فائدہ ہے جی جی اور مثبت پہلو ہے اس سلسلے میں ایک چیز یہ ہے کہ کیا صورتحال دنیا میں کہ نیٹ استعمال کرنے والوں کی تعداد دن بدن کم ہو رہی ہے یا زیادہ ہو رہی ہے نا نا بے شک اس میں کوئی شک نہیں بڑھ رہا ہے زیادہ ہو رہی ہے نا جی کم ہو رہی نہیں چھوٹے چھوٹے بچے بھی جی نیو جنریشن سب اس کی طرف مائل ہے ان لوگ اس کی طرف اس کی طرح آگے بڑھ رہا ہے صحیح اور ہے اور کتاب وغیرہ کی طرح آگے بڑھنے والے اصل میں کم ہے اصل میں قراءت اور بالکل چھوڑنا نہیں چاہیے وہ بھی ضروری ہے جی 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 طرح ربک الذی خلق وہ قراءت کتابوں کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے نیٹ کے ذریعے سے بھی قراءت ہی چل رہا ہے جی لیکن وہ کتاب بالکل چھوڑ کے یہ کرنا میرا رائے کے مطابق اچھا نہیں دونوں جی تو ہونا چاہیے کتاب اپنی جگہ ضروری ہے ہاں جی لیکن آگے اسے جو پہنچانا ہے ہاں جی اس سلسلے میں oh. نیٹ سے بے نیازی فائد. مناسب نہیں جی. تو فرض کیجئے کہ آپ کسی مسجد میں درس دیتے ہیں اور لوگ وہاں جو آپ سے فائدہ اٹھانے والے آپ نے محسوس کیا کہ یہ تو دن بہ دن ان کی تعداد کم ہو رہی ہے تو ظاہر ہے کہ آپ کو افسوس ہوگا کہ بھئی یہ کدھر بھاگے جا رہے ہیں دن جی. بہ دن کم کیوں ہو رہے ہیں لیکن اگر تعداد بڑھ رہی ہوگی تو یہ چیز آپ کے لیے خوشی کا سبب بنے گی آپ کا حوصلہ بھی بڑھے گا آپ کو خوشی ہوگی کہ بھی اچھا کام وسعت اختیار کر رہا ہے جی جی جی. تو جب نیٹ استعمال کرنے والے یہ حقیقت ہے کہ دنیا میں وہ روز بروز ان کی تعداد زیادہ ہو رہی ہے جی تو جب ان کی تعداد زیادہ ہو رہی ہے تو آپ کی اچھی باتیں دیکھنے والے بھی زیادہ, زیادہ جی. ہوتے چلے جائیں گے تو یہ ایک بہت بڑا مثبت پہلو جی. پھر یہ کہ ایک آدمی ایک مسجد میں درس دے رہا ہے دوسرا آدمی دوسرے محلے میں یا دوسرے ملک میں یا دوسرے شہر میں سو آدمی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں سو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں پچاس وہاں بیٹھے ہوئے ہیں دور دراز لیکن نیٹ کی وجہ سے گویا اللہ کی طرف سے یہ غیبی انتظام ہو گیا کہ وہ سب کے سب بیک وقت ایک آدمی کے سامنے گویا ان کو اللہ کی طرف سے جمع کر دیا گیا کہ انسان بغیر کسی حدود و قیود کے لامحدود

وہ کون ہے اللہ تعالیٰ فرمایا ومن احسن قول ممن دا آ اللہ من احسن قول سب سے بہترین قول کہنے والا کون ہے مطلب کوئی نہیں اسے ممن دا آل اللہ جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلایا در ایک اہم پوائنٹ ہے اصل میں دعا الاللہ ہونا چاہیے اللہ کی طرف بلانا چاہیے اصل میں اللہ تعالیٰ فرمایا دعا جی جی. الاللہ ہونا وہ اخلاص کی طرف اشارہ ہے وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين الله اللَّهَ مرضی وجه الله ہمارے مقصد ہونا چاہیے اللَّهَ لیے اللہ الى الله دعوت بلانا ہے اپنی طرف نہیں اللہ طرف اپنے دائرہ وسیع کرنے کے لیے گشادہ کرنے کے لیے نہیں اللہ مقصد ہونا چاہیے میرا علم جتنے میرے تصنیفات اور کتاب جتنے ہیں میں چاہتا ہوں ہر لوگ اس سے فائدہ اٹھائے جائے لیکن میرا نام کسی کو معلوم نہ ہو جائے صحیح یعنی مطلب اتنا اخلاص اپنا شہرت مقصد بالکل نہیں جی ان لوگ کا مقصد راہ حق کی طرف لوگ مائل ہونا ہے اس کا واسطہ ہونا چاہیے چاہے معلوم معروف و مشہور ہو چاہے مخمول ہو جی تو گویا کہ جب دعوت حق پہنچانا اللہ کے بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا اس کی اتنی بڑی اہمیت ہے اور اتنی بڑی فضیلت بیان کی گئی ہے تو پھر اس سلسلے میں جو نئی ایجادات ہیں تاکہ یہ پیغام لامحدود افراد تک پہنچ سکے عالمی پیمانے پر تو ان جدید ایجادات کا استعمال ضروری ہے اور بالخصوص یہ دو چیزیں کہ جن کا آج کی اس ملاقات میں تذکرہ کیا گیا پہلی چیز ہے کوئی سیٹلائٹ چینل ہو کیونکہ وہ آج ہر گھر کے اندر پہنچا ہوا ہے وہ اچھی بات ہو یا بری بات ہو اور یہ کہ وہ اچھا پروگرام ہو یا نامناسب پروگرام ہو لیکن پہنچ رہا ہے تو اسے استعمال کیا جائے اس سے فائدہ اٹھایا جانا چاہیے اچھی بات اور اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے اور اس سے بھی بڑھ کر یہ انٹرنیٹ کہ اس میں جو فوائد ہیں اس کی جو خوبیاں ہیں جو مثبت پہلو ہیں آپ نے ان کے بارے میں مفصل گفتگو فرمائی لہذا پروگرام کے اختتام پر ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ تشریف لائے اور استفادے کا موقع دیا جزاکم اللہ اسی کے ساتھ محترم ناظرین اختتامی موقع پر تہ دل سے ہم آپ کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارا یہ پروگرام دیکھا ومديجي إجازة في أمان الله، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.